بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں وہاں یوٹیوب چینل, میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. الحمدللہ ہمارا ایک سیگمنٹ ہے جسمانی بیماریوں کا علاج. اس میں سے آج میرے پاس بہت ساری خواتین کے میسیجز آتے ہیں ان کے مخصوص امراض کے حوالے سے, تو میں نے کہا کیوں نہ ایک ایسا عمل آپ کے سامنے شیئر کریں جو پڑھنا نہیں ہے, صرف اور صرف سننا ہے. یعنی کوئی چیز پڑھنے کی نہیں ہے, صرف آپ نے سننی ہے چند دن. خواتین کے کوئی بھی مخصوص امراض ہوں, جیسے نسوانی حسن کے حوالے سے بریسٹ پرابلم ہو, اسی طرح پیریڈز کے حوالے سے مسائل ہوں, کم آتے ہوں زیادہ آتے ہوں, پین ہوتی ہو, یا لکوریے کے حوالے سے ان کے کچھ مسائل ہوں, یا بانج پن کے حوالے سے مسائل ہوں, یا اٹھرا کے مسائل ہوں. یعنی بہت ساری ایسی خواتین ہوتی ہیں, یا تو ان کے بچے مر جاتے ہیں یا حمل ان کے عموماً گر جاتے ہیں, یعنی مسکیریجز ہو جاتے ہیں, ہارمونز کی خرابی ہو, کسی بھی حوالے سے, چہرے کے حوالے سے ہو, خوبصورتی کے حوالے سے ہو, صرف اور صرف قرآن پاک کی ایک چھوٹی سورت آپ سن لیں, آپ کے جتنے مسائل ہیں, یہ خاص خواتین کے لیے ہیں, ان کے جتنے مخصوص امراض ہیں ایسے حل ہو جائیں گے. آپ نے جتنے بھی علاج کرایا ہو, جتنی آپ نے دوائیاں کھائی ہیں, سب ایک طرف, اور یہ قرآن پاک کی صورت ایک طرف. کیونکہ میں نے بہت ساری خواتین کو دیا اور مختلف امراض کے اندر دیا, اور الحمدللہ خواتین کو اس سے بہت سارا فائدہ حاصل ہوا ہے. تو اس ویڈیو کے اندر انشاءاللہ العزیز آپ کے سامنے وہ صورت شیئر کرنی ہے. آپ نے ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے, اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں, تاکہ اس طرح کی آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکیں اور سب سے پہلے آپ ان کو دیکھ سکیں. قرآن پاک کی صورت جو کہ خواتین کے مخصوص امراض کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. رحم کے جتنے بھی مسائل ہیں انشاءاللہ اس سے حل ہو جاتے ہیں, ہارمونز کے حوالے سے جتنے مسائل ہوتے ہیں وہ اس سے حل ہو جاتے ہیں, حیض, لکوریا, اور اسی طرح اٹھرا کی بیماری, یا اس کے علاوہ بانج پن کی کوئی بھی بیماری ہے, صرف کیا کرنا ہے خواتین نے یہ صورت فجر کے بعد اور مغرب کے بعد صرف اور صرف سننی ہے. موبائل فون آج کل ہر ایک کے پاس MP3, آپ MP3 میں کسی اچھے قاری کی آواز کے اندر اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے فجر کے بعد اور مغرب کے بعد پہلے آپ نے درود شریف آپ نے پڑھنا ہے, درود ابراہیمی. درود ابراہیمی 7 بار پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ یہ سورت سن لینی ہے فجر کی نماز کے بعد, اسی طرح مغرب. چند دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے, چند دن کتنے, آپ کم از کم 41 ڈے لگاتار اس عمل کو کریں. اب یہ بھی خواتین کو اس کے اندر فائدہ ہے کہ وہ اس کو ہر صورت میں, ہر حال میں کر سکتی ہیں, چاہے پاکی میں ہے یا نہ پاکی. ظاہر ہے صرف سننی ہے تو آپ ہیڈ فون لگا کے آپ اس کو سن لیتی, کوئی چیز آپ نے پڑھنی نہیں ہے, تو ہر حالت کے اندر اس عمل کو آپ کر سکتے ہیں. 41 دن لگاتار کریں, انشاءاللہ العزیز مخصوص جتنے بھی امراض ہوں گے ان سب سے اللہ کے حکم سے آپ کو شافی علاج مل جائے گا. میں نے آپ کو سورت بتلائی نہیں, سورت کون سی ہے, وہ سورت 16 پارے کے اندر ہے, سورت مریم. 16 پارے کے اندر ہے سورت مریم, وہ آپ نے صرف سننی ہے انشاءاللہ العزیز. اللہ تعالیٰ کے حکم سے تمام امراض آپ کے, اب یہ جتنا بھی وظیفہ ہے, جتنا بھی چیز ہے, یہ شادی شدہ, غیر شادی شدہ تمام خواتین اس کو کر سکتی ہیں انشاءاللہ العزیز. آپ کے جتنے بھی مخصوص امراض ہیں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ حل ہو جائیں گے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو, امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئے اس کو لائک کر دیں, دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کریں. ملیں گے انشاءاللہ العزیز پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.